الشرس يطريه قبل حتمي يهي مختاتا کہ نات کے بعد میری مرشدادی کا ذکر پاک ہوتا الرحیم ہماری جو درگاہ ہے اب اس کا نام بیت فاطمہ بنت محمد ہے اور ہمیں جو جماعت ملی ہے اس کا نام ہے جماعت فاطمیہ سلام اللہ علیہ اور اس کا جو نعرہ ہے وہ ہے بیدم یہی تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی خصبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اللہ و اللہ ربی لا شرک بہ شیئن اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انا خاتم النبیین لا نبی بعدی اور ہم سب جو سادات بیٹھے ہیں یہ سب فاطمی ہیں تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک جو بیٹی ہیں جو ان سے محبت کرے گا وہ بارگاہ رسالت میں قبول ہوگا جو ان سے محبت نہیں کرے گا خواہ جو مرضی کر لے وہ پھر کسی اور جگہ ہی قبول ہوگا بارگاہ رسالت میں سبحان اللہ تو اس لیے سادات کا یہ حق ہے سب سے بڑی غلطی ہماری ہے اگر ہم وہاں دربار نہیں تعمیر کرا سکے تو اپنے گھروں کا نام تو ان کے نام پہ رکھ سکتے ہیں اس لیے ہماری درگاہ کا نام بیت فاطمہ بنت محمد ہے اور یہ سب سے پہلا میری طرف سے اعلان ہے ان کے حکم سے سبحان اللہ قرآن نے بقاعدہ لکھوا دیا ہے بسم اللہ اور اب جب بھی یہاں نعت شریف پڑھی جائے گی اس کے بعد بی بی پاک کا نام پڑھا جائے گا اس کے بعد مولا کائنات سبحان اللہ ٹھیک ہے جی یہ تمام سادات کے لیے فرض ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ کیا کیا عرش سے اتری فاطمہ بن کر چوم رہے تھے پیار سے سرور عرش سے یہ آواز ہے Yeah.
Yeah.
سلام.